जैसा कि आप जानते हैं कि आज ऑल इंडिया मुस्लिम एजुकेशनल कॉन्फ्रेंस थी, उसमें दो तीन पॉइंट्स बहुत अच्छे हाईलाइट किए गए। जैसे कि हमारे पास मुसलमानों की देनों दीन है, मुसलमानों की देन है, जैसे कि ताजमहल है, लाल किला है या फिर कुतुब मीनार है। ये जो बिल्डिंग हमारे पास बड़े बहुत ज़्यादा हिस्टोरिक बिल्डिंग है, तो ये बनाने वाले मुसलमान थे। आज अगर हम देखें, ये पॉइंट के ऊपर बात की गई, ये बड़े बड़े आईटीज़ है और इंजीनियर्स है और बड़े बड़े माने यूनिवर्सिटीज़ है और जो सब बड़े बड़े स्कॉलर्स है, लेकिन वैसे बिल्डिंग नहीं बना सक रहे। तो ये जो बनाया गया पहले, उस तौर पे कोई बड़े डिग्रीज नहीं थे और ना कोई बड़े यूनिवर्सिटीज़ थे। तो असल चीज़ ये यूनिवर्सिटीज़ या ये डिग्रीज़ की अहमियत नहीं है, बल्कि वो सलाहियतों की ज़रूरत है और वो स्किल और जो सब वो लेवल जो होना चाहिए, एजुकेशन लेवल होना चाहिए, बट वो जो सो मेयार होना चाहिए, वो मेयार आज नहीं हो। आज लोग ये कर रहे हैं कि बड़े अपने बच्चों को बड़े बड़े डिग्रीज पढ़ाना चाह रहे हैं, बड़े बड़े यूनिवर्सिटीज़ में एडमिशन के लिए उनका ख्वाब है, या ऐसे ऐसे स्कूल में पढ़ाना चाह रहे हैं जिसमें एक एक लाख दो दो लाख फीस है, लेकिन उनमें ना मॉरल कैरेक्टर है ना बिहेवियर है। बस वो माने एक बच्चे को जिस जानवर बनाया जा रहा पढ़ा के, कि भाई वो जिस उसके अंदर ना अखलाक होते हैं ना कुछ कैरेक्टर होता है, बस वो पढ़ रहा है। अगर कोई डिग्री हासिल कर रहा है तो इसका मतलब ये है कि वो दूसरे के ऊपर पैर रख के कैसा उसका हक मार के जैसो अपने अपना उसका निवाला छीन लिया जाए, तो ये तालीम नहीं है। तालीम का असल मकसद ये है कि ह्यूमैनिटी के लिए आप खिदमत अंजाम दें, दूसरों के काम आए, दूसरों की खिदमत करें। तो इस तरफ इशारा किया गया। और रही बात ये कि हमारे पास जो बड़े बड़े साइंसदान गुजरे हैं, इब्ने सीना या मुख्तलिफ ऐसे बड़े जो साइंटिस्ट थे हमारे, तो वो लोग कौन सी यूनिवर्सिटी से फारिग हुए, उस दौर में कौन से यूनिवर्सिटीज़ थे, कौन से बड़े बड़े डिग्रीज थे, लेकिन वो ऐसे बड़े बड़े साइंसदान पैदा हुए हमारे पास। लेकिन आज बड़े बड़े यूनिवर्सिटीज़ और दुनिया के बड़े बड़े जैसे सब एक से एक आपके पास मिल जाएंगे माहिर तालीम या यूनिवर्सिटीज़ वगैरह, लेकिन आज वो ऐसे माहिर जैसे बड़े हमारे जो उलमा थे या बड़े बड़े जैसे साइंसदान थे, वैसा कोई आज एक भी नहीं पैदा हो सका। और अगर कोई बड़ा तालीम याफ्ता है, तो ये बात की जा रही है कि वो जैसे दूसरों का आँख कैसा छीन ले रहा हो, और जैसे दुनिया में जो टेररिज्म या जो कुछ भी दूसरों के हकूक हासिल करके जो भी ऐसा कर रहे हैं, वो या तो पार्लियामेंट में या असेंबली में या जो या फिर हमारे पॉलिटिशियंस हैं जो सारी दुनिया का सारे इंसानों का खून चूस के अपने पेट भर रहे हैं, अपनी तिजोरियाँ भर रहे हैं। तो इस तरफ इशारा किया गया उसमें। तो ये दो तीन पॉइंट्स अच्छे मुझे नजर आए, मुझे महसूस हुआ कि मैं इस तरह के इजहार फैल हूँ। फिलहाल होना ये चाहिए कि जैसे हमारा ज़िंदगी का मकसद क्या है, अल्लाह ताला हमसे क्या ख्वाहिश कर रहा। अब जैसा कि कुरान में बताया गया, हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का जिक्र है कि कोई सहाबी आके पूछे कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक किरदार उनकी ज़िंदगी कैसी थी, तो बोले कि क्या कुरान नहीं पढ़ते। तो हम ये सारी दुनिया से हट के कुरान की तरफ आना चाहिए। अगर आपको अपनी ज़िंदगी में कुरान को फॉलो करेंगे या फिर उसको अपना ओढ़ना बिछोना बना लेंगे, तो ये सारे यूनिवर्सिटीज़ की, सारे उलूम की, सारी दुनिया की कोई ज़रूरत नहीं। हमारे पास एक ऐसी किताब है, एक ऐसा क़ानून है कि अगर आप उसको अपना लिए, अगर उसको अपनी ज़िंदगी में ढाल लिए, तो आपको दुनिया के कोई मॉडर्निज्म, और इस पर भी बात की गई आज कि ये मॉडर्निज्म ये जैसो जदीद या कदीम ये कोई तस्वुर नहीं है, ये जैसो हमको जैसो बेवकूफ़ बनाया जा रहा है। ये मॉडर्निज्म वगैरह कुछ भी नहीं है, इंसान को धोखा देना है और जैसो वो जैसो इस्तेसाल करने के लिए दुनिया की जो माशियत है, इकोनॉमिक अपने हाथ में करने के लिए लोगों को बेवकूफ़ बना के मॉडर्निज्म की तरफ हमको हाईलाइट किया जा रहा है कि तुम उधर जाओ वो हासिल करो बोलियो। तो बहरहाल ये सब कुछ धोखा है, जैसे आपके ऊपर खतरा किया जाने के लिए सब प्लानिंग की जा रही है। तो हम तमाम ये चीज़ों को सोचना चाहिए, गौर व फिक्र करना चाहिए, और जैसे जो अल्लाह ताला और उसके रसूल जो सहाबा इकराम और जो हमारा दीन शरीयत है, उसको अगर हम मजबूती से पकड़ लिए और जैसे हमारे आबा अजदाद या उलमा वगैरह के बताए हुए रास्ते पर, तो इब्ने सीना भी पैदा हो सकते हैं और जैसे जो हमारे हिस्टोरिकल बड़े बड़े प्लेसेस है वो भी बन सकते हैं। लेकिन शर्त यह है कि हमारे पास क्वालिटी हो, क्या हो रहा क्वान्टिटी की को हम की तरफ है कि हमारा इनके पास बड़ी बिल्डिंग है, उन्होंने इतने पैसे वाले हैं, उन्होंने इतने बड़े अहदे, वो नहीं, क्वालिटी की जरूरत है हमारे अंदर की जरूरत है। अगर हमारे अंदर आ जाए तो हम इंशाल्लाह हम वो सब हमारी जो बुजुर्गान जो भी पहले हमारे जो गुजरे हैं, जो बड़े बड़े काबिल लोग थे, वैसे पैदा हो सकते हैं। इंशाल्लाह हम कोशिश करेंगे कि जैसा दीन इस्लाम हमको सिखा रहा, वैसा हम अपने आप को बनाने की कोशिश करें। जज़ाकअल्लाह खैर।
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وجعلناكم أمة وسطا لتكون شهداء على الناس صدق الله العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم خير الأمور أوصافها وكما قال عليه الصلاة والسلام مسجد عالیہ میں سالہا سال سے چل رہی شریعت انفارمیشن سروس کی اس نشست کا عنوان اسلام میں اعتدال کی اہمیت اور موجودہ دور رکھا گیا ہے. اسلام سے تو ہم اور آپ سبھی واقف ہیں. اعتدال کہتے ہیں بیلنسنگ کو. شریعت میں اسلام میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث میں اور قرآن پاک میں اعتدال کی کیا اہمیت ہے کہ آدمی بیلنسڈ رہے معتدل رہے اس کی کیا اہمیت ہے اور جو دور اس وقت میں چل رہا ہے اس دور کے اندر ہمارا اور مسلمانوں کا کیا طریقہ رہا ہے اس سے متعلق آج کچھ باتیں آپ حضرات کی خدمت میں پیش کرنا ہے. یہ عنوان بہت تفصیلی عنوان ہے اور جتنا ہو سکے گا انشاءاللہ اس کے حساب سے میں اپنی بات کو مکمل کرنا چاہوں گا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا لایا ہوا خصوصیت اور اس کی خصوصیت دیگر انبیاء سے بالکل مختلف ہے. اس سے پہلے جو انبیاء دنیا میں تشریف لائے وہ سارے کے سارے انبیاء ایک متعین مدت کے لیے آتے تھے, ایک قوم کے لیے آتے تھے, ایک علاقے کے لیے آتے تھے. اللہ رب العزت نے قرآن شریف کے اندر اس کو فرمایا کہ وَلِكُلِّ قَوْمٍ هَادٍ کہ ہم نے ہر قوم اور ہر طبقے کے لیے ایک ہادی کو بھیجا, ایک رہنما کو بھیجا. تو دنیا میں جتنے نبی آئے جس کے بارے میں ہمارا ماننا یہ ہے کہ ان نبیوں کی تعداد تقریباً 100,000 سے زائد ہے, وہ سارے کے سارے نبی ان کے آنے کا جو علاقہ تھا وہ علاقہ محدود تھا, جو قوم تھی وہ قوم محدود تھی. اسی لیے تاریخ کے اندر ایسا بھی ملتا ہے کہ ایک ہی وقت کے اندر دو دو نبی موجود تھے, تین تین نبی موجود تھے, اور ایک ایک قوم کا نبی ہے, دوسرا دوسرے قوم کا نبی ہے. جیسے وہ مشہور واقعہ ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کا کہ جب انہیں بشارت کے لیے دینے کے لیے فرشتے پہنچے, حضرت ابراہیم علیہ السلام کی خصوصیت تھی کہ وہ ہر آنے والے کا اکرام اعزاز کرتے تھے, مہمان نوازی بہت زیادہ ان کے پاس تھی, اور جب تک کوئی مہمان ان کے دسترخوان پہ نہیں ہوتا اس وقت تک وہ کھایا نہیں کرتے تھے. تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے مہمان کی تلاش شروع کی, کچھ لوگ نظر پڑے حضرت ابراہیم علیہ السلام ان کو لے کے اپنے پاس آئے
اور ان کے سامنے دسترخوان پیش کیا تو وہ کھانے سے اعراض کرنے لگے. حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بڑی تکلیف ہوئی کہ بھئی مہمان گھر آئے اور کچھ نہ کھائے تو ایک شریف میزبان کے لیے بڑی بے عزتی کی بات ہوتی ہے. تو حضرت ابراہیم علیہ السلام بہت بے چین ہوئے تو ان کی بے چینی کو دیکھ کے ان فرشتوں نے کہا کہ ہم انسان نہیں ہیں, ہم فرشتے ہیں اور ہم قوم لوط کی تباہی کے لیے بھیجے گئے ہیں. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اس وقت میں ان فرشتوں سے کہا کہ قوم لوط کے اندر تو حضرت لوط علیہ السلام بھی ہیں. تو فرشتوں نے جواب دیا کہ لوط اور ان کے خاندان کو, ان کے اہل خانہ کو ہم نے وہاں سے نجات دی سوائے ان کی بیوی کے, وہ بھی اس عذاب کا شکار ہوگی. تو قوم لوط تو یہ بھی عذاب کا شکار ہوگی. تو قوم لوط کے اوپر عذاب آیا, اور اس قرآنی حساب سے ہم اور آپ سمجھ سکتے ہیں کہ ایک ہی وقت ہے, اور ایک ہی وقت کے اندر حضرت ابراہیم علیہ السلام بھی ہے اور لوط علیہ السلام بھی ہے, دو نبی موجود ہیں. تو بہت دفعہ ایسا ہوا کہ دو نبی, تین نبی اور اس سے زائد نبی ایک ہی وقت میں موجود ہوتے اور ان نبوت ان کی ایک علاقے تک, ایک محدود حصے تک ان کی نبوت ہوتی. لیکن حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو جب مبعوث کیا گیا تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت وسیع نبوت تھی, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے یہ کہا گیا کہ وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین, کہ ہم نے آپ کو سارے جہانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا. اور آپ کی نبوت کے سلسلے میں یہ کہا گیا کہ دنیا جب تک زندہ رہے گی اس وقت تک آپ کی نبوت باقی رہے گی, اور علاقے کے بارے میں یہ کہا گیا کہ آپ کی نبوت کے بعد اب دنیا میں کوئی اور نبوت نہیں آئے گی, آپ کی نبوت سارے علاقے کو محیط رہے گی. تو ایک بات یہ ذہن کے اندر پیدا ہوتی تھی کہ بھئی پھر وہ انسان کے اندر جو فطرت ہے, انسان کا جو مزاج ہے, کہ اس مزاج کے اندر برائی کی طرف جانے کا مزاج ہے, غلط راستے کے اوپر چلنے کا اس کا ایک مزاج ہے, اور اس مزاج کا اثر اسلام پہ بھی پڑ سکتا ہے, مسلمانوں پہ بھی پڑ سکتا ہے. چنانچہ اسلامی تاریخ میں ہم اور آپ دیکھیں گے تو مسلمانوں کے اندر, مسلمان جس قوم میں رہا ہے اس قوم کے کچھ نہ کچھ اثرات اس کے اندر منتقل ہوئے ہیں. اور بدعت کی جو تعریف کی جاتی ہے اسلام کے اندر, علماء نے بدعت کی جو تعریف کی ہے اس کے اندر ایک بات یہ بتائی گئی ہے کہ بدعت کی ایک خصوصیت یہ ہوتی کہ وہ ہر علاقے کے اندر مختلف ہوتی, الگ الگ ہوتی ہے, اس کے اندر کچھ بنیادی کچھ معنوی تبدیلیاں اس کے اندر ہوتی ہیں ہر علاقے کے لحاظ سے, اور اس کی وجہ اور بنیاد یہ ہوتی ہے کہ وہ علاقے کا اثر ہوتا ہے. تو مسلمان بلکہ ہر قوم کے اندر یہ تاثیر ہے کہ جو قوم زیادہ پڑھی لکھی ہو, زیادہ ایجوکیٹڈ ہو, یا غالب ہو, یا حکومت جس قوم کے ہاتھ کے اندر ہو, ایسی قوم سے مفتوح اور مغلوب قوم متاثر ہوتی ہے, اور مسلمان بھی جس علاقے کے اندر ہوں گے اور اس نوعیت کے ہوں گے تو مسلمان بھی اس سے متاثر ہوں گے. تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد آج تقریباً 1500 سال گزر گئے, تو کیا مسلمانوں کے اندر کوئی تبدیلی پیدا نہیں ہوئی؟ جس طریقے پہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کو چھوڑا تھا, کیا آج امت اسی طریقے پہ باقی ہے؟ تو اس کا جواب آپ کو نفی میں ملے گا. اس کی وجہ یہ ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اپنی احادیث کے اندر فرمایا کہ میری قوم کے اندر, میری امت کے اندر ایسے لوگ پیدا ہوتے رہیں گے جو میری امت کے لیے دین کی تجدید کریں گے. مَن يُجَدِّدُ لَهَا دِينَهَا, کہ جو ان کے لیے ان کے دین کے اندر تجدید کریں گے. يَحْرِفُونَ عَنْهُ تَحْلِيفَ الْغَالِينَ وَإِفْتِحَالَ الْمُقْتِلِينَ وَتَعْوِيلَ الْجَاهِلِينَ, کہ زمانے کی وجہ سے, حالات کی وجہ سے جو غلط چیزیں اسلام کے اوپر آ گئی ہیں, جو باطل چیزیں اسلام کے اندر در آئی ہیں, ان تمام کو ختم کریں گے, اور ایک اسلام جس نوعیت کا ہے اس نوعیت کا اس کو برقرار رکھنے کی کوشش کریں گے. تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے افراد کی نشاندہی فرمائی کہ ایسے افراد میری امت میں آئیں گے, اور ان افراد کے سلسلے میں امت نے جو لقب اختیار کیا ہے وہ لقب ہے مجدد کا. ہمارے ہندوستان کے اندر پنجاب میں سرہند ایک جگہ ہے,
اور سرہند میں ایک بزرگ کی مزار ہے جسے شیخ احمد سرہندی کہا جاتا ہے، اور لوگ آج اس نام سے زیادہ واقف نہیں ہیں شیخ احمد سرہندی کے نام سے، البتہ زیادہ معروف مسلمانوں کے درمیان میں بھی مجدد الفتانی کے نام سے وہ مشہور ہیں۔ ان کا اصل نام تھا شیخ احمد، اور وہ رہنے والے تھے سرہند کے، تو سرہندی کے نام سے، اور جو پنجاب ہے اس پنجاب کے اندر ایک چھوٹا سا گاؤں ہے، اس گاؤں کے اندر ان کی مزار ہے، وہیں پہ ان کی خانقاہ ہے، ان کا لنگر چلتا ہے۔ تو شیخ احمد سرہندی رحمت اللہ علیہ نام ہے، لیکن انہیں دنیا نے پکارا تو مجدد الفتانی کے نام سے پکارا، اور دنیا میں آج تک بھی ان کا نام مجدد الفتانی سے چلتا ہے، یعنی الف ثانی کہتے ہیں، یعنی دوسرا ہزارہ، دوسرے ہزار سال کے سرے پہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کے بعد سے آج تک، نبوت کے بعد سے آج تک تقریباً 1500 سال گزر چکے ہیں، تو جب 1000 سال مکمل ہوئے تو 1000 سال کی تکمیل کے اوپر مجدد الفتانی دنیا میں آئے، اور ایک بہت بڑا ایک انقلاب آیا تھا اس زمانے کے اندر، جسے دین الہی سے جانا جاتا ہے، جسے اکبر نے شروع کیا تھا، اس دین الہی کو انہوں نے ختم کیا، اور اب پورے علاقے کے اندر اپنے مکتوبات کے ذریعے، اپنے مریدین کے ذریعے انہوں نے ایک اصلاح کا غیر معمولی کام انجام دیا۔ تو ایسے افراد دنیا میں آتے رہے، ایک بہت بڑے بزرگ گزرے ہیں، بہت بڑے مورخ ہیں، اور بہت بڑے عالم دین ہیں، قرآن اور تاریخ ان کا اہم موضوعات ان کے تھے، حضرت مولانا ابو الحسن علی ندوی رحمۃ اللہ علیہ، ابھی حال ہی میں ان کا انتقال ہوا ہے، اور اپنے زمانے کے ایک بہت بڑے عالم سمجھے جاتے تھے۔ انہوں نے دعوت فکر و عزیمت کے نام سے کتاب لکھی، تاریخ دعوت و عزیمت، یا دعوت فکر و عزیمت کے نام سے، اس کتاب کے اندر انہوں نے سب ایسے افراد کے نام جمع کیے ہیں جن افراد سے ان زمانوں کے اندر اللہ رب العزت نے غیر معمولی کام لیا ہے، اور اس میں شروع سے لے کے اب تک ان کے زمانے تک جتنے افراد ایسے گزرے ہیں ان تمام کی فہرست انہوں نے جمع کی ہے اس کے اندر۔ تو یہ بات دنیا میں طے ہے کہ اسلام کے اندر اور مسلمانوں کے اندر انقلاب آئے گا، تبدیلیاں آئیں گی، اور مسلمانوں کو چاہیے کہ ان تبدیلیوں سے اپنے آپ کو محفوظ رکھیں، بچائے رکھیں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سب سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ خیر الامور اوساطها، کہ بہترین کام وہ کام ہے جو اعتدال کے ساتھ ہو، معتدل ہو۔ ایک آدمی ہے جب موڑ بنا تو وہ جو ہے صبح سے شام تک نمازوں کے اندر مشغول ہے، رات سے لے کے صبح تک نمازوں میں مشغول ہے، 2 دن 4 دن ایسے گزر گئے، پھر اس کے بعد جو ہے پھر وہ غائب ہے۔ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس چیز سے منع فرمایا، حضور نے فرمایا کہ چاہے 2 رکعت ہی نماز پڑھی جائے لیکن معتدل نماز ہو، اعتدال کے ساتھ پڑھی جائے اور مستقل پڑھی جائے۔ آدمی 4 دن ایک کام کرے جوش اور جذبے میں آ کے، پھر اس کے بعد 4 دن کے بعد اس کو چھوڑ دے، اس سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا۔ اور اللہ رب العزت نے اس امت کی ایک خصوصیت بیان فرمائی قرآن شریف کے اندر، اس امت کی خصوصیت یہ ہے کہ وجعلناکم امتا وسطا، کہ ہم نے تمہیں معتدل امت بنایا ہے۔ اس امت کی خصوصیت یہ ہے کہ یہ امت معتدل امت ہے، یہ امت بیلنسڈ امت ہے۔ اس امت کے اندر جو چیز، جو بھی حکم آئے گا، جو بھی شریعت کا حصہ آئے گا، اس کی خصوصیت یہ رہے گی کہ وہ بیلنس رہے گا، اس میں اونچ نیچ نہیں ہوگی۔ آج ہمارے زمانے کے اندر، آج ہمارے دور کے اندر ہم اور آپ دیکھیں کہ مسلمانوں کے اندر اس اعتدال کی بہت کمی ہے۔ آدمی کا ایک چیز کے اندر، ایک سلسلے کے اندر آدمی کا ذہن بن گیا تو آدمی اس کو اتنا شدت کے ساتھ لے کے چلتا ہے، اور اس کے دوسرے چیزوں کی ایسی انداز میں نفی کرتا ہے، ایسے انداز میں ان چیزوں سے دور ہوتا ہے کہ پوچھئے مت۔ اسلام کے اندر اس چیز کو منع کیا گیا، اس چیز سے روکا گیا، اور اسلام کی تعلیم یہ ہے کہ اسلام اعتدال کا مذہب ہے، معتدل مزاجی کا مذہب ہے۔ اسلام کے اندر بیلنس ہونا چاہیے، اعتدال اسلام کے اندر پیدا ہونا چاہیے۔ آج ہمارے دور کے اندر ہم اور آپ دیکھیں کہ بہت سی ایسی چیزیں ہیں کہ جو اسلام کے نام پر اٹھ رہی ہیں، لیکن اسلام کا اور شریعت سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے، اس کا کوئی رابطہ نہیں ہے۔ اسلام کے اندر جو سب سے پہلا اختلاف رونما ہوا، اس پہلے اختلاف کی آپ جائزہ لیں، اس پہلے اختلاف کی آپ بنیاد تلاش کریں، تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ سب سے پہلا اختلاف
اسلام کے اندر جو آیا وہ سیاست کے عنوان سے آیا. ایک بہت اموی دور کا ایک زمانے کا ایک بہت ہوشیار بادشاہ تھا جس نے دیکھا کہ ہر زمانے کے اندر لوگ ہم سے نفرت کرتے آئے ہیں, ہر زمانے کے اندر لوگ ہمیں ناپسند کرتے آئے ہیں. تو انہوں نے ایک کوشش شروع کی کہ اب لوگوں کا مزاج بدلا جائے, لوگوں کے دلوں کے اندر اموی خاندان سے اموی بادشاہوں سے جو نفرت ہے اس نفرت کو دور کیا جائے. تو اس کے لیے انہوں نے کوشش شروع کی اور ان کے ذہن کے اندر ایک بات آئی اور انہوں نے ایک نظام بنایا اور ایک ایسا عقیدہ گھڑا, ایک ایسا نظام اور ایک ایسا عقیدہ گھڑا جس کے اندر یہ بات بتائی جو کام بھی دنیا کے اندر ہوتا ہے وہ تمام کے تمام کام اللہ رب العزت کے واسطے کے ذریعے سے ہوتے ہیں اور انسان اس کے اندر مجبور ہے, انسان کچھ نہیں کر سکتا. یہ عقیدے کے ذریعے ایک بات پیش کرنے کی کوشش کی گئی کہ دنیا کے یہ اموی بادشاہوں سے جو قتل ہوا ہے, جو خون خرابہ ہوا ہے مسلمانوں کا, اس میں یہ لوگ مجبور تھے, اس لیے اللہ رب العزت کی مرضی پر اللہ نے اپنے فیصلے کے مطابق کام کیا. مسلمانوں میں دینے کی انہوں نے کوشش کی تو ایک گروپ اٹھا جس نے یہ کہا کہ بھئی یہ تو اسلام کا کانسیپٹ ہی نہیں ہے. اسلام نے جہاں یہ کہا ہے کہ ہر چیز اللہ رب العزت کے قبضے قدرت میں ہے, وہیں اسلام یہ کہتا ہے کہ وہدینہ النجدین, کہ ہم نے ایک انسان کو دونوں راستے بتائے کہ وہ جس راستے پہ چاہے چلے, جس راستے کا چاہے انتخاب کرے. تو ان لوگوں نے اس کے خلاف کہا اور جب بادشاہ تھا, پوری حکومت تھی, تو جب ان کے مقابلے کے لیے اٹھے تو اسی شدت کے ساتھ اٹھے, اسی قوت کے ساتھ اٹھے, اور ان لوگوں نے اس کے خلاف, اس شدت کے اس کے خلاف جب جانا شروع کیا تو اتنی شدت کے ساتھ گئے, انہوں نے کہا کہ جو کام دنیا میں کرتا ہے وہ انسان کرتا ہے, اللہ سے کچھ نہیں ہوتا, ہر کام انسان کے ہاتھ میں اور انسان ہی جواب دے, اللہ سے کچھ نہیں ہوتا. یہ ایک نیا عقیدہ انہوں نے شروع کیا اور ان دونوں فرقوں کے نام رکھے گئے, فرقہ قدریہ اور فرقہ جبریہ. اسلام کے اندر یہ عقائد کے اندر یہ پہلا بگاڑ ہے, اور آپ دیکھیں گے کہ آج کے مورخین نے جب لکھا تو اس موضوع پہ لکھا اور یہ کہا کہ اس بگاڑ کی وجہ, اس بگاڑ کا بنیادی سبب وہ ایک سیاسی مقصد تھا. وہ سیاسی مقصد یہ کہ اموی بادشاہوں کے اوپر جو کیچڑ اچھالا گیا تھا اور دنیا ان سے جو نفرت کرتی تھی, اس نفرت کو وہ بدلنا چاہتے تھے اور اپنے آپ کو غیر قتل کے, اس خون ریزی کے ہم ذمہ دار نہیں ہیں, یہ تو اللہ کے مقدر, اللہ نے فیصلے میں لکھ رکھا تھا, ان کے مقدر میں قتل لکھ رکھا تھا, اسی لیے وہ ہو گیا. تو اگر مسلمان متیقظ نہیں رہے گا, اگر مسلمان شریعت کے علوم کو جانے گا نہیں, تو وہ ایسی تمام چیزوں کا خود بخود شکار ہوتا چلا جائے گا. کوئی جب کوئی آئے گا اور اسلام کے نام پہ کوئی خوبصورت عنوان, کوئی خوبصورت نعرہ دے گا, تو ایک مسلمان جو ہے اس کے پیچھے چلتا بنے گا. آج صورتحال ایسی بنی ہوئی ہے, ہمارے نوجوانوں کے اندر دیکھیے, ایک علاقے کے اندر ایک نوجوان ہے, کوئی آدمی آتا ہے جس کے پیش نظر کوئی ایک نظریہ ہے, اس کا کوئی ایک مقصد ہے, اور وہ بیچارہ آ کے کچھ جذباتی تقریر کرتا ہے ان کے سامنے, کچھ جذباتی نعرے ان کو دیتا ہے, تو وہ نوجوان جسے پڑھنا ہے, جس کے بارے میں ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ہماری قوم کا مستقبل ہے, یہ امت کا مستقبل ہے, وہ نوجوان ان کے نعروں میں آتا ہے اور اپنی پوری زندگی تباہ کر دیتا ہے. حاصل کیا؟ حاصل کچھ نہیں. ایسے لوگ آپ شمار کر کے دیکھیں تو انہیں انگلیوں پہ گنا جا سکتا ہے, لیکن ان لوگوں نے جن لوگوں کی زندگیاں تباہ کی ہیں, آپ انہیں شمار کرنا چاہیں تو لامحدود ہیں. آج پورا خاندان متاثر ہے, ان کے دوست و احباب متاثر ہیں, ان کے متعلقین متاثر ہیں, اور پوری دنیا کے اندر آپ دیکھیں کہ ایک شور شرابہ مچا ہوا ہے. ضرورت اس بات کی ہے کہ اسلام کا جو معتدل نظام ہے, اس نظام کو آدمی سمجھے. میں نے جیسے بارہ عرض کیا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا آپ جائزہ لے کے دیکھیں تو آپ کو کہیں یہ نظر نہیں آئے گا کہ حضور نے کسی کو مارا ہو, کسی کو کاٹا ہو, کسی کے اوپر ظلم کیا ہو, کسی کے ساتھ زیادتی کی ہو,
میں تو یہ کہتا ہوں کہ آپ پوری تاریخ کے اندر، پوری سیرت کے اندر کوئی ایک واقعہ ایسا نہیں دکھا سکتے کہ حضور نے نہ کسی پہ تھوکا ہو. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی تو ایسی تھی کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم غیروں کو اپنے سے قریب کرتے تھے، غیروں کو، یعنی ایسے لوگ، مسلمان نہیں، غیر مسلم نہیں، ایسے لوگ جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے جان کے دشمن تھے، جو موقع آیا تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں بھی گلے سے لگایا. اور اگر کوئی آدمی شرم کی وجہ سے دور بھاگتا تو حضور ایسے لوگوں کے سامنے اس کا تذکرہ فرماتے ہیں کہ وہ جا کے اسے پیغام پہنچاتے ہیں کہ حضور تو اتنا چاہتے ہیں تمہیں اور تم دور بھاگ رہے ہو. عدی بن حاتم ہے، اکرمہ ابن ابی جہل ہے، عدی بن حاتم، حاتم تائی جو مشہور سخی گزرے ہیں، ان کے بیٹے بھاگ گئے تھے، ان کی بہن حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آئیں اور آپ کے اخلاق سے متاثر ہوئیں، اور اس سخی باپ کی بیٹی کا یہ جملہ ہے کہ میں نے اپنی زندگی کے اندر اتنا بڑا سخی کسی اور کو نہیں دیکھا جتنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا ہے. پھر عدی بن تائی اپنے بھائی کو وہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں لائیں، وہ اسلام میں داخل ہوئے. ابو جہل کے بیٹے تھے اکرمہ، اسلام کا دشمن ابو جہل، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا دشمن ابو جہل، لیکن اکرمہ کی بیوی اسلام میں داخل ہوئی اور حضور کے اخلاق سے متاثر ہوئی تو اکرمہ سے جا کے کہا کہ تو بہت بڑے خیر سے بھاگ رہا ہے تو. اور اکرمہ آئے، حضور کے آغوش میں آئے، اسلام میں داخل ہوئے اور حضور کے نام پر اپنی جان جانے آفری کے حوالے کی. تو اسلام ایک خوبصورت مذہب ہے، اسلام محبت اور بھائی چارگی کا مذہب ہے، اسلام پیار کا مذہب ہے. لیکن آپ دیکھیں گے کہ آج میں یہ بات کہتا ہوں کہ اس کے اندر مغربی دنیا کا بہت بڑا اثر ہے، مغربی میڈیا کا بہت بڑا اثر ہے، اس کے اندر ایسے لوگوں کا بہت بڑا کردار ہے جو اسلام کو پنپنے دینا نہیں چاہتے، لیکن وہ اپنے کیے کے جواب دیں. لیکن مسلمان ہونے کی حیثیت سے ہمارے سامنے تو حضور کی سیرت ہونی چاہیے، ہمارے سامنے تو حضور کے اخلاق اور حضور کا کردار ہونا چاہیے. حضور کی جو اعتدال پسند زندگی تھی، وہ اعتدال پسند زندگی حضور کی ہمارے سامنے تو ہونی چاہیے. تو ہر معاملے کے اندر آپ دیکھیں گے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بالکل معتدل مزاج کے تھے، جو بیلنس طریقہ تھا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس طریقے کے اوپر گامزن ہوتے تھے. نہ آپ نے جیسے سنا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مسکراہٹ کا انداز احادیث کے اندر بیان کیا گیا ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کیسے مسکراتے تھے. جب کسی سے خوش ہوتے، کسی بات پہ ہنستے تو ہمارا اور آپ کا طریقہ کیا ہے کہ ایک مسلمان ہنسنا شروع کرا تو چیخ چیخ کے ہنس رہا، آس پاس کے لوگ سب دیکھ رہے ہیں پلٹ کے کہ بھائی کیا ہو رہا ہے، تو معلوم ہو رہا کہ انہیں ہنسی آ رہی. لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا مزاج آپ دیکھیں تو آپ کو معلوم ہوگا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب ہنستے تھے تو چہرے کے اوپر چہرہ جو ہے انار کی طرح ٹمٹماتا تھا، اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہونٹوں پہ مسکراہٹ آتی تھی، اور زیادہ ہنستے تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دانت مبارک نظر آتے تھے. یہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بڑی سے بڑی ہنسی تھی. اور جب رونے کا موقع آتا تو اس کو بھی بیان کیا گیا ہے رونے کے موقع کو بھی بیان کیا گیا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ کچھ عورتیں ہیں، کچھ لوگ ہیں جو ہے خوب رو رہے ہیں، زوردار آوازوں سے رو رہے ہیں اور اپنے سینوں کو مار رہے ہیں. تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو اس طرح کا نوحہ کرے اور اپنے سینے کو پیٹے وہ ہم میں سے نہیں ہے. ہر چیز کے اندر اعتدال، ہر چیز کے اندر میانہ روی، یہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا مزاج تھا. ایک صحابی آئے اور آ کے کہنے لگے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میری خواہش یہ، نوجوانوں کے ایک گروپ آیا اور اس گروپ نے کہا کہ ہماری خواہش یہ ہے کہ اللہ کے رسول ہم زندگی بھر روزہ رکھیں. نوجوان تھے، دینی جذبہ تھا ان کے اندر، اور اپنے اس جذبات کا اظہار کر رہے تھے کہ اللہ کے رسول ہماری خواہش ہے کہ ہم زندگی بھر روزہ رکھیں. تو حضور نے انہیں منع فرمایا
اور یہ فرمایا کہ بہترین روزہ اگر کوئی رکھنا چاہے تسلسل کے ساتھ تو وہ صوم داؤد ہے. صوم داؤد کیا ہے کہ ایک دن آدمی روزہ رکھے اور ایک دن روزہ نہ رکھے, دوسرے دن روزہ رکھے تیسرے دن. وہ جب بوڑھے ہو گئے, وہ نوجوان جب بوڑھے ہو گئے تو وہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس بات کو یاد کرتے تھے اور کر کے اپنے شاگردوں سے بولتے تھے کہ ہم نے جس جذبات کے ساتھ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے بات رکھی, اگر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس کو یہ فرماتے کہ ہاں بھائی تم اسی حساب سے رکھو, تو آج بڑھاپے میں چل کے جب ہمارے قوا کمزور ہو گئے آج ہمارے لیے اس پہ عمل کرنا بہت دشوار ہو جاتا. تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر مرحلے پہ امت کو اعتدال کی تعلیم دی, امت کو بیلنس رہنے کی تعلیم دی. حضور نے یہ نہیں کہا کہ تم دنیا سے بے نیاز ہو جاؤ, حضور نے یہ نہیں کہا کہ تم دنیا سے دور ہٹ جاؤ اور کسی اور راستے پہ چلتے رہو, خیر کے راستے پہ, نیکی کے راستے پہ, دین کے راستے کے ہی ہو کے رہ جاؤ, ایسا حضور نے کبھی نہیں کہا. ایک آدمی آیا اور اس نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنی کسی ضرورت کے لیے سوال کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی ضرورت کی تکمیل فرمائی اور فرمانے کے بعد اسے کچھ پیسے دیے اور کہا کہ بازار جاؤ اور فلاں اوزار لے کے آؤ. وہ گیا بازار سے, وہ اوزار لے کے آیا تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کلہاڑی, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک لکڑی منگائی اور اپنے ہاتھ سے اس کا دستہ بنایا اور کلہاڑی تیار کر کے اس کے حوالے کی اور کہا کہ سب سے بہترین مال وہ مال ہے جو آدمی اپنی محنت کے سے کمائے. وہ صحابی کہتے ہیں کہ وہ تاریخ ہے اور آج کی تاریخ ہے, میں نے کبھی کسی کے سامنے اپنی کوئی ضرورت نہیں رکھی. ایک دفعہ میں مدینہ منورہ میں تھا اور ایک یہاں کے شہر کے بڑے بزرگ ہیں, ان کے ساتھ عمرے کی سعادت ملی تو میں ان کے ساتھ تھا, مکہ مکرمہ میں تھا تو میں لیٹا ہوا تھا, وہ بزرگ نے بلایا مجھے, کچھ لوگ ان سے ملنے کے لیے آئے ہوئے تھے تو انہوں نے مجھ سے کہا کہ بھائی یہ کچھ کہہ رہے ہیں سنو ان کی بات. تو میں بیٹھ گیا اور ان کی بات سنا. وہ بیچارے بڑے پریشانی میں تھے اور ریاض سے آئے ہوئے تھے, وہ ریاض سے. وہ کہنے لگے کہ صاحب میں ایک دفعہ کچھ لوگوں کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا, اس میں ماشاءاللہ دینی مزاج رکھنے والے لوگ بیٹھے ہوئے تھے, ان میں سے ایک آدمی نے مجھ سے ان میں سے ایک آدمی جو بڑے آدمی سمجھے جا رہے تھے اور نیک بات خیر کی بات کر رہے تھے, وہ انہوں نے کہا مجھ سے کہ ہم سب سے کہا کہ ہمارا ایمان کمزور ہے جس کی وجہ سے ہم جو ہے سعودیہ آئے ہیں, اگر ہمارا ایمان مضبوط ہوتا تو ہمارا یقین مضبوط ہوتا تو ہم حیدرآباد ہی میں رہ کے کماتے تھے, حیدرآباد ہی میں رہتے تھے, ہمارے ایمان کی کمزوری ہے کہ ہم پیسوں کی لالچ کے اندر یہاں تک آ گئے. وہ بات میں کسی درجے معقولیت بھی تھی, ایسا بیچارے کے دل پہ لگی تو وہ بیچارے بولنے لگے کہ جب سے میرا ذہنی آؤٹ ہے میں اس وقت سے یہی سوچنے میں لگا ہوا ہوں کہ یہ جو میں یہاں کمانے کے لیے آیا ہوں یہ کہیں گناہ تو نہیں ہو رہا مجھ سے, یہاں میں جو روزگار کی تلاش میں آیا ہوں یہ کوئی گناہ تو نہیں ہو رہا مجھ سے. تو بے اعتدالی کا یہ عالم ہے. اس بیچارے کو یہ معلوم ہی نہیں ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو حلال رزق کی تلاش کے اندر انتقال کر جائے اسے شہادت کا مرتبہ ملتا ہے. تو بڑی بے اعتدالی کی کیفیت ہے. لوگ آج کل ایک عجیب مزاج بن گیا بعض لوگوں کا کہ بھائی ٹھہرے ہوئے ہیں, بیٹھے ہوئے ہیں, اپنے دینی کاموں کے اندر مشغول ہیں اور ان سے جب کہا جاتا ہے کہ بھائی کچھ کرو اپنی دنیا کے لیے, اپنے بیوی بچوں کو پالنے کے لیے, تو بڑی بے نیازی سے بولتے بھائی یہ تو اللہ کے ہاتھ میں, ہمارے سے کیا ہوتا ہے. حضور نے رہبانیت کی تعلیم نہیں دی, حضور نے اپنی زندگی کے ذریعے دنیا کے سامنے یہ پیش کیا کہ سب سے بزرگ انسان, سب سے مکرم انسان حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی ہے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی گھریلو زندگی بھی گزاری اور اپنی دینی زندگی بھی گزاری. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر طرح کا نمونہ انسانیت کے لیے اور امت کے لیے پیش کیا. اور کچھ لوگ ایسے ہیں
کہ جو دنیا میں ہی پڑے ہوئے ہیں, دنیا میں پڑے ہوئے ہیں تو پڑے ہوئے ہی ہیں, انہیں خیر کی طرف اور دین کی طرف آنے کی کا موقع ہی نہیں ہے. تو یہ بڑی بے اعتدالی اس وقت میں دنیا کے اندر چل رہی ہے. کچھ لوگ ایسے ہیں جو یہ کہتے ہیں کہ بھائی کوئی قبر کے پاس جائے تو یہ بہت بڑا گناہ ہے, جرم ہے. اگر کوئی قبر کے پاس جاتا ہوا دکھائی دیا تو اس کے بارے میں فٹ سے کہتے ہیں کہ بھائی یہ تو مشرک ہو گیا ہے, یہ تو ایمان سے ہی نکل گیا. کچھ لوگ ایسے ہیں آپ کو ملیں گے کہ وہ قبر پہ جا کے اپنی پیشانی رکھ دیتے ہیں. جو پیشانی اللہ نے اپنے حبیب اپنے سامنے جھکنے کے لیے بنائی دی, وہ پیشانی جا کے ایک پتھر کے اوپر جھک جا رہی. تو ہم میں اور ایک ایسے مذہب میں, ایک ایسے طریقے کے, ایسے دین میں جس کے پاس اللہ کا کوئی پیغام نہ ہو, فرق کیا رہا؟ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی کے اندر یہ سب چیزیں بتا دی تھی. حضور نے فرمایا کہ لا تتخذوا قبری مسجدا کما قال علیہ الصلاۃ والسلام, کہ میری قبر کو سجدے گاہ مت بنانا. دنیا کا سب سے باعزت, سب سے مکرم, اللہ کا سب سے محبوب شخص محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے, اور ان سے زیادہ بزرگی, ان سے زیادہ تقویٰ, ان سے زیادہ مقام, ان سے زیادہ اللہ کے نزدیک کسی کی محبوبیت کسی کے بارے میں تصور ہی نہیں کیا جا سکتا. لیکن حضور نے فرمایا کہ میرے سامنے بھی میری قبر کو بھی سجدے گاہ مت بنانا. قبر تو قبر ہے, یہ تو وفات کے بعد کی چیز ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ایک دفعہ کچھ صحابہ آئے. وہ صحابہ باہر ملک کو گئے ہوئے تھے, باہر ملک سے واپس آئے تو وہ صحابہ آئے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے کہنے لگے کہ اللہ کے رسول, ایک گروپ بنایا انہوں نے, جب کوئی اہم بات پوچھنی ہوتی تو صحابہ ایک گروپ کی شکل میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں تشریف لاتے اور آ کے کہنے لگے کہ اللہ کے رسول, ہم فلاں علاقے میں گئے اور ہم نے دیکھا کہ وہاں کے لوگ اپنے بادشاہ کو سجدہ کرتے ہیں. جب وہ دربار میں آتے ہیں اور بادشاہ بیٹھا ہوا ہوتا ہے تو اپنے بادشاہ کو سجدہ کرتے ہیں. تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے وہ کہنے لگے کہ اللہ کے رسول, وہ تو ایسے ویسے ہی ہے, آپ تو ایسے ہیں, آپ تو مقدس ہیں, آپ تو نبی ہیں, آپ رسول ہیں, آپ اللہ کے محبوب ہیں, ہماری خواہش یہ ہے کہ ہم آپ کو سجدہ کریں. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت میں وہ تاریخی بات ارشاد فرمائی اور حضور نے فرمایا کہ اگر دنیا میں اللہ کے علاوہ کسی اور کو سجدہ کرنے کا موقع ہوتا تو میں بیویوں کو یہ حکم کرتا کہ وہ اپنے شوہروں کو سجدہ کریں. حضور نے فرمایا کہ یہ سجدہ, یہ پیشانی تو صرف اللہ کے لیے سزاوار ہے, یہ پیشانی تو اللہ نے اپنے دربار پہ اپنے سامنے جھکنے کے لیے بنائی ہے. تو حضور نے تو اپنی زندگی کے اندر صاف کر دیا کہ نہ میری زندگی کے اندر, نہ میرے مرنے کے بعد, میری وفات کے بعد, میری قبر پہ, نہ میری حیات میں میرے سامنے. حضور نے تو یہاں تک فرمایا, اب جب حضور گزرتے تھے تو صحابہ احترام اور عزت کے اندر کھڑے ہو جاتے تھے. تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو منع فرمایا کہ کھڑے مت ہوا کرو, اور تعلیم دی آنے والی انسانیت تک کے لیے کہ اگر کسی آدمی کے دل کے اندر یہ بات پیدا ہو کہ جب وہ آئے سامنے تو لوگ اس کے اکرام اور اعزاز میں کھڑے ہو جائیں تو گواہی دے دینا کہ اس کے دل کے اندر تکبر ہے. حضور نے تو کہا ایسی سادہ اور ایسی معتدل زندگی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پیش فرمائی. اور کچھ لوگ ایسے ہیں جو بولتے ہیں کہ بھئی جو قبر کے قریب گیا انہیں مشرک ہو گیا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زندگی میں آپ دیکھیں گے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم قبرستان تشریف لے جایا کرتے تھے اور کچھ قرآن پڑھ کے بخشا کرتے تھے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم. سورہ تکاثر کا ذکر ملتا ہے, الہاکم التکاثر حتی زرتم المقابر. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم احادیث کے اندر اس سورت کا ذکر ملتا ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب قبر پہ قبرستان تشریف لے جاتے تو یہ سورت کی تلاوت فرماتے تھے. آج امت پھر بے اعتدالی کی طرف ہے, آج امت پھر بیلنس سے ہٹی ہوئی ہے. اور میں نے جیسے شروع میں عرض کیا کہ جس آدمی کے ذہن میں جو بات چل رہی ہے وہ آدمی یہی سمجھ رہا ہے کہ میں حق پہ ہوں اور سارے مسلمان گمراہی پہ ہیں, میں صحیح پہ ہوں اور سارے مسلمان گمراہی پہ ہیں.
ضرورت اس بات کی ہے کہ وہ جو معتدل طریقہ ہے اسلام کا، وہ معتدل نظام ہے، وہ معتدل نظام جو اسلام کا ہے، آدمی اس نظام کو اپنانے کی کوشش کرے. اور وہ نظام کیسے حاصل ہوگا، وہ طریقہ کیسے حاصل ہوگا، آدمی کیسے پہچان سکے گا کہ اسلام کا معتدل نظام کیا ہے. میں ایک بات اور عرض کروں آپ حضرات کے سامنے، آج کل ہمارے ماحول اور معاشرے کے اندر یہ چیز عام ہو گئی. مسلمان یہ سمجھتا ہے کہ بھئی دیندار آدمی وہ ہے جس کے کپڑے میلے ہوں، جس کے بال بکھرے ہوئے ہوں، جسے اپنی دنیا کا ہوش ہی نہ ہو. تو دنیا لوگ یہ سمجھتے کہ بھئی یہ آدمی بڑا دیندار ہے. میں یہاں حیدرآباد میں اپنے تعلیمی زمانے میں ایک مسجد میں تھا، بہت جانا آتا ہوتا مسجد میں. تو وہ مسجد میں ایک صاحب ایک کونے میں بیٹھے ہوئے رہتے تھے، بڑی عمر والے آدمی تھے. تو میں دیکھتا کہ کبھی وہ بیچاروں کی کیفیت تو یہ تھی کہ ان کو اپنی ضرورت کا بھی احساس نہیں ہوتا تھا، مگر میں دیکھتا تھا کہ کچھ لوگ آ رہے ہیں. معلوم کرایا تو معلوم ہوا کہ سالہ سال سے وہ مسجد میں رہتے ہیں. تو میں دیکھا کہ کچھ لوگ آ رہے ہیں اور آ کے جو ہے کچھ ہدیہ ان کے سامنے رکھ رہے ہیں، اور رکھ کے بول رہے ہیں کہ حضرت ہمارے واسطے دعا کر دو. کہیں کے واسطے؟ وہ تو بول رہے ہیں کہ بھائی یہ کام کے لیے دعا کر دو. بول رہے ہیں جا کام ہو گیا تیرا. اب وہ بیچارہ اٹھ کے چلے جا رہا. پھر کبھی کوئی آ رہا آگے کوئی چیز پیش کر رہا، حضرت بہت بہت شکریہ آپ جو دعا کرے تھے کام ہو گیا میرا، آپ جب بولے تھے نا میرا کام ہو جاتا، بول کے ہو گیا کام، یہ ہدیہ یہ نذرانہ ہے لے لو. میں دیکھا کہ جو آدمی آتا ہر ایک کے بارے میں یہی بولتے تھے کہ ہو جائے گا کام تیرا. بھائی اب وہ بیسوں میں سے ایک آدھ کا کام ہونے کا تھا وہ ہو گیا، تو کریڈٹ ان کو جا رہا. اور بیچارے کی کیفیت یہ تھی وہ بیچاروں کی کہ نماز وہاں پہ ہوتی تو ان کو نماز پڑھنے کا بھی مسئلہ نہیں تھا، بیٹھے ہوئے رہتے تھے اپنے بستر پہ. اور وہ مجھے یہ محسوس ہوتا تھا کہ وہ ذہناً ان کا ذہن معاوف ہو گیا تھا، ذہنی طور پہ صحیح آدمی نہیں تھے وہ. لیکن دنیا کے دیوانے ہیں جو آ رہے ہیں اور اس بے وقوف آدمی کے سامنے اپنی ضرورت کو پیش کر رہے ہیں، اور ہر ایک کے لیے وہ آدمی ایک ہی جملہ بول رہا. جب وہ کام ہوتا ہوا نظر آ رہا تو انہیں یہ سمجھ رہے ہیں کہ یہ حضرت بولنے سے جو ہو گیا کام دے رہا ہوں. تو لوگوں کا ذہن ایک یہ بن گیا کہ جو آدمی میلے کچیلے کپڑوں میں میلی کچیلی حالت کے اندر ہے اور ایک مقام پہ بیٹھا ہوا ہے تو آدمی بہت بڑا بزرگ ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے تعلیم دی کہ ایک مسلمان کو چاہیے کہ وہ بہترین لباس پہنے، بہترین انداز میں اپنے آپ کو سجائے سوارے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ایک دفعہ کچھ لوگ آئے تو دیکھے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس میں سے ایک آدمی کے بال بکھرے ہوئے ہیں. تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ان کو تنبیہ فرمائے کہ جب تم بال رکھتے ہو تو اس بال کا اکرام کرو. تو صاحب نکل کے چلے گئے اور اپنے بال کو تیل لگا کے کنگھی کر کے پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو گئے. ایک دفعہ ایک صحابی آیا اور آ کے کہنے لگے کہ اللہ کے رسول میری خواہش یہ ہوتی ہے کہ میں خوب اچھے کپڑے پہنوں، اچھا لباس پہنوں، تو کیا میرے اندر یہ جو جذبہ ہے اچھے کپڑے پہننے کا، اچھا لباس پہننے کا، کیا یہ تکبر میں آتا ہے، یہ عجب میں آتا ہے، یہ بڑائی میں آتا ہے؟ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان اللہ جمیل یحب الجمال، کہ اللہ رب العزت خوبصورت ہے اور خوبصورتی کو پسند فرماتا ہے. ان اللہ جمیل، اللہ جمیل ہے اور جمال کو پسند کرتا ہے. تو اسلام میں ایک اعتدال کی تعلیم ہے، اسلام میں بیلنسنگ کی تعلیم ہے، اسلام میں معتدل زندگی گزارنے کی تعلیم ہے. اور یہ جو معتدل زندگی ہے، یہ جو بیلنس زندگی ہے، یہ کیسے حاصل ہوگی؟ یہ صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کو دیکھ کے حاصل کی جا سکے. دیکھیے دنیا کے اندر جتنے نبی آئے ان کے بارے میں یہ کہا جاتا کہ تقریباً 100,000 سے زائد نبی آئے، لیکن آپ دیکھیں گے کہ کتابیں کتنی آئیں تو آپ کو ملیں گا کہ بڑی کتابیں 4 ہیں، اور صحف کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ وہ تقریباً 50-100 کے لگ بھگ ہیں. یعنی پورا ملا کر کے دیکھا جائے تو آپ کو 100 سے زائد کچھ کتابیں اللہ رب العزت نے نازل فرمائی، لیکن آپ افراد کی طرف دیکھیں تو افراد 100,000 سے زائد ہیں.
ایک لاکھ سے زائد افراد دنیا کے اندر بھیجے گئے ہیں، انبیاء دنیا کے اندر بھیجے گئے ہیں، تو ہمیشہ رجال کے اوپر توجہ دی گئی ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اپنے بعد انسانیت کے لیے رجال تیار کر کے رکھے تھے، اور حضور نے جگہ جگہ قرآن میں بھی، قرآن نے بھی کہا، سورہ بقرہ کے پہلے رکوع کے اندر اللہ رب العزت نے عقیدے سے متعلق کچھ باتیں بیان فرمائیں، اور یہ فرمایا کہ اولئک هم المفلحون، جو ان کو فالو کریں گے، جو ان کی اتباع کریں گے، یہ لوگ کامیاب ہوں گے۔ پھر اس کے بعد اللہ رب العزت نے فرمایا کہ وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا كَمَا آمَنَ النَّاسُ قَالُوا وَنُؤْمِنُوا كَمَا آمَنَ السُّفَهَاءُ، جب ان سے کہا جاتا ہے کہ ایسے ایمان لاؤ جیسے الناس ایمان لائے ہیں، یعنی یہ صحابہ جو حضور کے ساتھ ہیں یہ ایمان لائے ہیں، تو یہ لوگ کہتے ہیں کہ کیا ہم ایسے ایمان لائے جیسے یہ بیوقوف ایمان لائے؟ پھر اللہ نے فرمایا الا انہم هم السفهاء ولکن لا یعلمون، یہ لوگ بیوقوف ہیں، یہ لوگ جانتے نہیں ہیں، حقیقت میں بیوقوف تو اللہ کی نظر میں یہ ہیں، لیکن نادانی کی وجہ سے یہ صحابہ کو بیوقوف کہہ رہے ہیں۔ اور حضور نے جگہ جگہ اپنی احادیث کے اندر اس بات کی نشاندہی فرمائی کہ صحابہ کو اپنا آئیڈیل بناؤ، صحابہ کو اپنا رہنما بناؤ۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بدر کے میدان کے اندر ایک پہلا معرکہ اسلام کے اندر ہوا، اور حضور کو یہ معلوم ہوا کہ ایک قبیلہ، ایک قافلہ وہاں سے گزر رہا، اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ اطلاع ملی کہ وہ قافلے کے پاس ایسا اسلحہ اور ایسا ساز و سامان ہے کہ وہ مکہ پہنچے گا اور مکے والوں کو وہ فراہم کرے گا، اور مکے والے پھر ہم پر حملہ کریں گے۔ تو حضور نے کہا کہ یہ خون خرابہ کیوں ہو؟ اور حضور نے یہ ارادہ ظاہر فرمایا کہ بھئی اس قافلے کو روکا جائے اور ان کے پاس جو ساز و سامان ہے وہ حاصل کر لیا جائے۔ تو ایک چھوٹا سا گروپ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مدینہ منورہ سے نکلا، 313 یا 317 صحابہ تھے رضوان اللہ علیہم اجمعین، یہ گروپ نکلا اور لمبی پہاڑی علاقہ چلتا ہوا بدر کے میدان میں، بدر کے علاقے کے اندر پہنچا۔ تو جب وہاں پہنچے تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اطلاع ملی کہ یہ چھوٹا قافلہ نہیں ہے، قافلہ تو گزر گیا، اور قافلے والوں نے مکے والوں کو کہا تو مکے والے آپ لوگوں کو ختم کرنے کے لیے بہت بڑا لشکر لے کے آ رہے ہیں جو آپ کے لشکر سے کئی گنا زائد ہے۔ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ سے مشورہ کیا کہ اب کیا کیا جائے اس کا۔ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے ایک دفعہ دریافت کیا، دو دفعہ دریافت کیا، تین دفعہ دریافت کیا، صحابہ نے کہا کہ اللہ کے رسول ہم تیار ہیں، ہم تیار ہیں، ہم تیار ہیں۔ جب دیکھا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ بھئی ہمیشہ آواز جس طرف سے آ رہی ہے وہ مہاجر ہیں، تو حضور نے چوتھی دفعہ پھر کہا کہ تمہارا کیا ارادہ ہے؟ تو انصار میں سے ایک سردار اٹھے اور انہوں نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں عرض کیا کہ اللہ کے رسول ہمیں ایسا محسوس ہوتا ہے کہ رسول آپ کا روح سخن ہماری طرف ہے، اس لیے کہ معاہدہ یہ ہوا تھا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینے میں رہیں گے اس وقت میں انصار حضور کی حفاظت کریں گے، مدینے سے باہر کے سلسلے میں کوئی معاہدہ نہیں تھا، بدر کا میدان مدینے سے بہت دور ہے، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہماری رائے جاننا چاہ رہے ہو گے۔ تو اس وقت میں ان سردار نے، انصار کے سردار نے، شاید حضرت سعد رضی اللہ عنہ تھے، وہ مشہور خطبہ انہوں نے پڑھا، مشہور باتیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش کی کہ اللہ کے رسول اگر آپ ہمیں حکم دیں کہ ہم سمندروں میں اپنے گھوڑے ڈال دیں تو ہم اس کے لیے تیار ہیں، اگر آپ ہمیں حکم دیں کہ ہم آگ میں کود جائیں تو ہم اس کے لیے تیار ہیں، اے اللہ کے رسول ہمارے جسم میں کا ایک ایک قطرہ باقی رہے اور آپ پر کوئی آنچ آئے ہم اسے برداشت نہیں کریں گے۔ تو حضور نے بڑی دعائیں دیں اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مقابلے کا فیصلہ فرمایا۔ تو وہ رات جس کے صبح میں مقابلہ ہونا تھا، اس رات کی منظر کشی مورخین نے کی ہے، محدثین نے کی ہے، حدیثوں نے اس کو، محدثین نے اس کو جمع کیا ہے احادیث کے اندر، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بنائے ہوئے خیمے کے باہر ٹھہرے ہوئے ہیں، عربی زبان میں خیمے کو عریش کہتے ہیں، چھپر، اور اسی جگہ پہ جہاں پہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا خیمہ تھا آج اس جگہ پہ مسجد بنائی دی گئی ہے، مسجد العریش کے نام سے۔ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس خیمے میں بیٹھے ہوئے ہیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نگرانی کے لیے ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ باہر ہیں، اور وہ کچھ دیر کے بعد جھانک کے دیکھ رہے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا طریقہ ہے، تو وہ دیکھ رہے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دعا میں مشغول ہیں، اور دعا میں تضرع اور عاجزی کی وجہ سے اور اللہ کے حضور رونے کی وجہ سے
آپ کے جسم کی کپکپی کی وجہ سے جو چادر آپ کے جسم کے اوپر تھی وہ چادر گر رہی ہے, تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ اس چادر کو آتے ہیں اور صحیح کرتے ہیں, اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پوری رات روتے ہوئے گزار دیے, دعا مانگتے ہوئے گزار دیے. محدثین نے اس دعا کو لکھا ہے کہ وہ دعا کیا تھی, وہ دعا نہیں, وہ ایک حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کی ایک عجیب و غریب دعا, ایک تحدی اور چیلنج جیسی دعا جس حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی تھی, اور اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم اللہ سے فرما رہے تھے, اللہم ان تہلک ہذہ العصابہ لن تعبد بعدہا فی الارض, کہ اے اللہ اگر آپ اس مٹھی بھر جماعت کو, عصابہ کہتے ہیں مٹھی جماعت کو, چھوٹی سی جماعت کو, حضور فرما رہے تھے کہ اللہم ان تہلک ہذہ العصابہ, اے اللہ اگر آپ اس مٹھی بھر جماعت کو ختم کر دیں گے, ہلاک کر دیں گے, لن تعبد بعدہا فی الارض, تو آج کے بعد روئے زمین پر کبھی تیری عبادت نہیں کی جائے گی, تجھے کوئی سر ایسا نہیں ملے گا جو تیرے سامنے جھکتا ہوا نظر آئے. حضور کی یہ دعا ایک دعوے اور تحدی کی تھی, اس لیے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم قیامت تک آنے والی انسانیت کے دین و ایمان کا مستقبل ان صحابہ کے اندر دیکھ رہے تھے, ان کی ایمان کی حفاظت, ان کے اخلاق کی, ان کی عبادات کی حفاظت ان صحابہ کے اندر دیکھ رہے تھے, تو حضور نے یہ دعا فرمائی, اور اس دعا سے ہم اور آپ کو سبق ملتا ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو جماعت صحابہ کی چھوڑی تھی, یہ جماعت ایک آئیڈیل اور نمونے والی جماعت تھی. آج نہیں, قیامت تک آنے والی انسانیت کے مسلمان اگر یہ چاہتے ہیں کہ وہ صحیح راستے پر رہیں, صحیح رخ پر رہیں, تو ان کے لیے ضروری ہے کہ وہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کو اپنا آئیڈیل اور نمونہ مانیں. دیکھیے ایک ایسی عجیب بات ہے کہ قرآن مجید جو 30 پاروں کے اندر دو اٹوں کے درمیان ہمارے اور آپ کے درمیان میں ہے, یہ قرآن مجید نازل ہوا الگ ترتیب سے اور جمع ہوا الگ ترتیب سے, اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول یہ تھا کہ جب قرآن کی آیت نازل ہوتی تو جو چیز آپ کے پاس موجود ہوتی, کبھی کپڑا ہوتا اس پہ لکھوا دیتے, کبھی چھلکا ہوتا اس پہ لکھوا دیتے, کبھی کوئی اور چیز ہوتی اس پہ لکھوا دیتے اور اس کو تقسیم کروا دیتے. سب سے پہلے قرآن جو جمع ہوا ہے یہ صحابہ اکرام رضوان اللہ یعنی مجمعین کے دور کے اندر جمع ہوا ہے. حدیث جیسے آج ہم اور آپ پڑھتے ہیں, بخاری مسلم یہ جو حدیث کی کتابیں ہیں, امام بخاری نے یہ حدیث حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں حضور نے کئی صحابہ سے کہا کہ میری زبان سے نکلی ہوئی باتوں کو جمع مت کیا کرو, لکھا مت کرو. امام بخاری نے اسی لیے بخاری شریف لکھی تو پہلے وہ حدیثیں انہوں نے ذکر کی جن حدیثوں کے اندر یہ بات ملتی ہے کہ حدیث کی کتابت جائز ہے, حدیث لکھنا جائز ہے, پہلے ایسی حدیثیں لائیں تاکہ ثبوت فراہم کیا جائے کہ حدیث لکھنا جائز ہے, حدیث جمع کرنا شریعت کا ایک حصہ ہے. تو یہ جو حدیث کی تحریر ہے, حدیث کا لکھنا ہے, یہ بھی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کے بعد ہوا ہے. تو اگر ہم صحابہ کو نہیں مانیں گے, صحابہ کی اتباع نہیں کریں گے, تو نہ ہمارا قرآن محفوظ ہے, نہ ہماری حدیث محفوظ ہے, نہ ہماری نماز محفوظ ہے, نہ ہماری عبادتیں اور ایمان محفوظ ہے. صحابہ کی کڑی کو, صحابہ کے سلسلے کو اگر ہم ہٹا دیں درمیان سے تو پھر کوئی چیز باقی نہیں رہتی. یہی تو خوبی ہے اسلام کی کہ اسلام سلسلہ اور سند سے ثابت ہے, اس کی کوئی کڑی ٹوٹی ہوئی نہیں ہے. دیگر مذاہب کسی میں 30 سال کا فاصلہ, کسی میں 100 سال کا فاصلہ, کسی میں 600 سال کا فاصلہ, دنیا کے کچھ مذاہب تو ایسے ہیں جس میں ہزاروں سال کا فاصلہ, لیکن اسلام آپ کو ملے گا کہ اسلام میں ایک عصر کا, ایک سال کا بھی فاصلہ آپ کو نہیں ملے گا, پوری چین بنی ہوئی ہے. اور اگر ہم صحابہ کو مانیں گے نہیں تو چین ٹوٹ جائے گی, دین اور ہمارا دین اور ہمارا ایمان محفوظ نہیں رہے گا. آج یہ بھی ایک عجیب فضا چل رہی کہ صحابہ کو نہ مانا جائے, صحابہ ثبوت نہیں ہے, اور کچھ بےعہدے تو ایسے ہیں جو صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کو مسلمان ہی نہیں مانتے, اور یہ کہتے ہیں کہ صحابہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے وفات کے بعد مرتد ہو گئے تھے. ان سب چیزوں سے مسلمان بے نیاز ہے, ایک صحیح ایمان والا ان سب چیزوں سے بے نیاز ہے. ضرورت اس بات کی ہے کہ جو اعتدال, جو اسلام کا ایک شاہکار ہے, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کا ایک شاہکار ہے, وہ اعتدال کے راستے کو اپنائے, اور اس راستے کو اپنانے کا بہترین طریقہ یہ ہے کہ صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کی زندگیوں کو پڑھیں. اس سلسلے کی ایک مشہور کتاب ہے حیات الصحابہ کے نام سے,
حضرت مولانا یوسف صاحب کاندلوی رحمت اللہ علیہ کی لکھی ہوئی کتاب ہے، عربی زبان میں ہے، پھر اس کا مختلف زبانوں کے اندر ترجمہ ہوا ہے، صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کی زندگیاں اس کے اندر جمع ہے، اس کتاب کا مشاہدہ کریں، معائنہ کریں، انشاءاللہ بہت فائدہ ہوگا. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہم تمام کو عمل کی توفیق نصیب فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ.